الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، اسلامی اور دینی بھائیو، عزیز طلبہ اور محترم اساتذہ کرام، ملت کی ماں اور بہنوں، جس دین اور جس اسلام کے ہم ماننے والے ہیں، یہ ہمارا دین ایک مکمل نظام زندگی ہے. زندگی کا کوئی شعبہ، کوئی گوشہ ایسا نہیں ہے جس میں اس اسلام نے انسانوں کے تمام طبقات کی رہنمائی نہ فرمائی ہو. ہمارا یہ دین دین فطرت ہے، اس کا کوئی بھی قانون اور کوئی بھی دستور اور اصول ایسا نہیں ہے جو انسانوں کی فطرت کے خلاف ہو، بشرطے کہ انسانوں کی اصل فطرت باقی ہو اور وہ مسخ نہ ہوئی ہو. اور ہمارا یہ دین جس کے ہم ماننے والے ہیں، یہ دین رحمت ہے، دین رافت ہے، دین الفت ہے. اس دین میں ظلم و زیادتی کو، انتہا پسندی کو، سرکشی کو اور ظلم و طغیان کو کوئی جگہ نہیں ہے. جس دین کے ہم ماننے والے ہیں، یہ دین عفو و درگزر کا دین ہے، دوسروں کو معاف کرنے کا دین ہے. اس کے اندر غرور کو، تکبر کو کوئی جگہ نہیں ہے. اور یہ دین توسط اور میانہ روی کا دین ہے، انتہا پسندی کا یہ دین نہیں ہے. یہ دین اعتدال کا دین ہے، یہ دین عدل و انصاف کا دین ہے، یہ دین رواداری اور انسانی دوستی کا دین ہے. عداوت اور دشمنی قائم کرنے کے لیے دین انسانوں کے درمیان نہیں آیا ہے،
یہ دین حقیقت پسندی کا دین ہے، اس دین کے اندر اوہام و خرافات کو کوئی جگہ نہیں۔ یہ دین علم و معرفت کا دین ہے، اس دین کے اندر جہالت کی کوئی گنجائش نہیں ہے۔ یہ دین آسانی اور سہولت کا دین ہے، اس کے جو بھی احکام ہیں کوئی بھی حکم ایسا نہیں ہے جو انسانی اختیار اور اس کی طاقت اور اس کی وسعت سے باہر ہو یا انسان اس کو انجام نہ دے سکتا ہو۔ یہ دین محبت کا دین ہے، شفقت کا دین ہے، رحم دلی کا دین ہے۔ اس کے اندر وحشت اور دوسرے لوگوں کو ہمیشہ خوف و ہراس میں رکھنا، اس کی کوئی گنجائش نہیں ہے۔ اور اسلام کی انہی چند خوبیاں جو آپ کے سامنے پیش کی گئی ہیں نتیجہ ہے کہ یہ دین جب سے آیا ہے اور جب تک یہ دنیا قائم ہے، موجود ہے، اپنی خوبیوں کی وجہ سے لوگوں کے دلوں میں جگہ بناتا رہے گا۔ اور لوگوں نے اس دین کو بے پناہ محبت دی ہے۔ موجودہ حالات میں تمام تر پابندیوں کے باوجود اور تمام تر بے بنیاد گھٹیا الزامات اس دین پر عائد کرنے کے باوجود دنیا میں آج اگر کوئی دین سب سے زیادہ لوگ قبول کر رہے ہیں اور دین میں داخل ہو رہے ہیں، سب سے پہلی پوزیشن، سب سے پہلا نمبر اسی دین کا ہے۔ حالانکہ اغیار ہر طرف سے اس کا دائرہ تنگ کرنے کی کوشش میں لگے ہوئے کہ لوگ اس دین سے نفرت کرنے لگے، لوگ اس دین کو چھوڑنے لگے، لوگ اس دین سے بغاوت پر اتر رہے ہیں، لیکن اس کے باوجود اس دین کی محبت، الفت لوگوں کے دلوں میں گھر کرتی جا رہی ہے اور دن بہ دن اس کی مقبولیت میں اضافہ ہوتا جا رہا ہے۔ کسی نے کہا تھا اسلام کی فطرت میں قدرت نے لچک دی ہے، اسلام کی فطرت میں قدرت نے لچک دی ہے، اتنا ہی یہ ابھرے گا جتنا کہ دبا ہوگی۔ ساری دنیا اس دین پر ٹوٹ پڑے اور اس کے راستوں کو بند کر دے، لیکن پھر بھی اس دین کے قبول کرنے والوں کو کوئی نہیں روک سکتا ہے۔ ہمارے اس موجودہ زمانے میں زندہ مثالیں موجود ہیں کہ وہ افراد، وہ جماعتیں، وہ پارٹیاں جو اس دین کو بے خوف سے اکھاڑنے کے لیے قائم کی گئیں، دن رات اس دین کے خلاف زہر اگلتی رہیں، دن رات اس دین کو مٹانے کے لیے کوششیں کرتی رہیں، ان کا مشن ہی یہی تھا۔ اور ہو سکتا ہے اس جماعت اور پارٹی کے بعض افراد کا اب بھی یہی مشن ہو، لیکن اسی جماعت اور پارٹی کا قائم کرنے والا، اس کا لیڈر، اس کا رہنما جب مزید اس اسلام کے خلاف زہر اگلنے کی تیاری کرتا ہے اور اس دین کا مطالعہ کرتا ہے گہرائی کے ساتھ، تو وہ اس دین میں داخل ہو جاتا ہے۔ مشن اس کا یہ تھا کہ اس دین کو اکھاڑ پھینکیں گے، لیکن جب حقیقت اس کے سامنے ظاہر ہوتی ہے تو وہ بھی اس دین میں داخل ہو جاتا ہے۔ کسی نے کہا تھا پاسواں مل گئے کعبے کو صنم خانے سے، تاتاریوں کے ساتھ یہی ہوا تھا۔
اسلام کو انہوں نے مٹانے کی کوشش کی اور قتل عام کیا اس کے ماننے والوں کا، لیکن بعد میں وہی لوگ اس دین کے محافظ اور پاسبان بن گئے۔ یہ وہ دین ہے جس کے ہم ماننے والے ہیں۔ بہت سارے الزامات جو بے بنیاد ہیں اس دین پر عائد کیے جاتے ہیں، ان میں سے ایک الزام یہ بھی ہے کہ یہ دین انسان دوستی کا دین نہیں، اس دین کے اندر درندگی ہے، وحشیانہ پن ہے اس دین کے اندر۔ یہ دین انسانوں کے درمیان تفریق پیدا کرتا ہے، انسانوں کے درمیان جو خیر سگالی کے جذبات ہونے چاہیے یہ دین ان جذبات سے روکتا ہے، انسانی ہمدردی کا یہ دین قائل نہیں ہے۔ اس کی تعلیمات، اس کے اصول، اس کے ضابطے ظالمانہ ہیں۔ یہ الزام اسلام کے اوپر عائد کیا جاتا ہے۔ آئندہ آنے والے چند خطبات میں انشاءاللہ میری کوشش ہوگی کہ ہم اس الزام کی تردید کریں گے کہ ہمارا دین اس طرح کے بے بنیاد الزامات سے بری ہے، پاک ہے۔ اس طرح کی سطحی اور گھٹیا سوچ سے اسلام کا کوئی بھی تعلق نہیں ہے، اور ہمارا دین وہ دین ہے جو نہ صرف یہ کہ انسانوں کے ساتھ ہمدردی کا سلوک کرنے کا حکم دیتا ہے، بلکہ انسانوں سے ہٹ کر اگر ہم دوسری مخلوقات کی طرف آئیں، حیوانات ہوں یا اور جو کیڑے مکوڑے ہیں، حشرات الارض ہیں، یا اس کے علاوہ زیرو تو چھوڑ دیجئے، جمادات بھی، جمادات کے ساتھ بھی ہمارے دین اسلام نے نرمی کا رویہ اختیار کیا ہے۔ ہمارے دین کی یہ تعلیمات ہیں، اس کے اندر تشدد کو، سختی کو کوئی حیثیت حاصل نہیں ہے۔ جس دین کو ہم نے اپنایا ہے، جس دین پر ہم ایمان لائے، یہ وہ دین ہے جو بچوں کو، بچوں کے ساتھ رحم دلی کا، شفقت کرنے کا حکم دیتا ہے، بڑوں کا ادب اور احترام کرنے کا حکم دیتا ہے۔ یہ وہ دین ہے جو کمزور اور ناتواں لوگ ہیں ہمارے سماج اور معاشرے کے، اور ان کا تعلق کسی بھی دین سے ہو، ان کے ساتھ اس نے سلوک کرنے کا حکم دیتا ہے۔ یہ وہ دین ہے جو بیماروں کے ساتھ، بیمار چاہے مسلم ہو، غیر مسلم ہو، آپ کا اگر وہ پڑوسی ہے تو وہ اس بات کا مستحق ہے کہ اس کی خبر گیری کی جائے، اس کی عیادت کی جائے، اس کے غم میں شریک ہوا جائے، اس کی پریشانی اور تکلیف میں ہم شریک رہیں۔ ہمارا دین یہ اس بات کا حکم دیتا ہے کہ یتیموں کی، بیواؤں کی، کمزوروں کی، اور سماج کے وہ لوگ جو معذور ہیں چلنے پھرنے سے، ان کی خبر گیری کرنے کا حکم دیتا ہے۔ سماج کے جو فقیر لوگ ہیں، محتاج ہیں، مسکین ہیں، ان کا خیال رکھنے کا حکم دیتا ہے۔ کیا ایسے دین پر یہ الزام عائد کرنا صحیح ہوگا، درست ہوگا کہ اس دین کے اندر رحمت کا جذبہ نہیں ہے؟ آئیے دیکھتے ہیں، اللہ رب العزت کا ارشاد ہے اور یہ اس دین کی رحمت کا ایک حصہ ہے۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، یرید اللہ بکم الیسر ولا یرید بکم العسر۔ اگرچہ یہ خطاب اہل ایمان کو ہے، یا جن پر یہ آیت کریمہ نازل ہوئی ہے ان کو یہ خطاب ہے، لیکن ان کے واسطے سے قیامت تک آنے والے سارے انسان اس کے مخاطب ہیں۔ اللہ کا ارشاد ہے، اللہ تعالیٰ تمہارے اوپر اس دین کے ذریعے سے آسانی کرنا چاہتا ہے، مشقت اور پریشانی میں ڈالنا مقصود نہیں ہے۔ ولا یرید بکم العسر، تمہیں کسی بھی طرح کی تنگی یا پریشانی میں ڈالنا یہ اللہ رب العزت کا ارادہ نہیں ہے۔
اس کا مقصد نہیں ہے. فرمایا لا یکلف اللہ نفسا الا وسعہا, شریعت کا کوئی بھی قانون کوئی بھی حکم ایسا نہیں ہے جو انسان کی وسعت اور اس کی طاقت سے باہر ہو. اور جہاں کہیں وقتی طور سے ایسی صورتحال پیش آتی ہے کہ وقتی پریشانی کی وجہ سے انسان اس حکم پر عمل نہیں کر سکتا ہے, تو شریعت یا تو اس حکم میں تخفیف کر دیتی ہے, آسانی کر دیتی ہے, یا اس کو دوسرے حکم کے ذریعے سے تبدیل کر دیتی ہے. یا انسان جس حالت میں بھی ہے اس حالت میں اس حکم پر اپنی استطاعت پر عمل کرے اس کی اس کو اجازت ہوتی ہے. اگر کوئی شخص تکلیف کی وجہ سے پانی وضو کے لیے استعمال نہیں کر سکتا ہے, شریعت نے اس کی پریشانی کو دیکھتے ہوئے اس کا بدل رکھا ہے کہ اگر آپ پانی استعمال کرنے کی وجہ سے آپ کو پریشانی مشقت ہو سکتی ہے تو آپ اس کی جگہ تیمم مٹی سے کر سکتے ہیں, اور اگر ڈاکٹر یہ کہہ دے کہ تیمم بھی اس مریض کے لیے مضر ہے نقصان دہ ہے تو پھر انسان بغیر تیمم کے جس حالت میں اس حالت میں وہ نماز ادا کرے گا. یہ ہماری شریعت نے تخفیف رکھی ہے, یہ اس دین کی رحمت کا ایک حصہ ہے. اور اللہ رب العزت کا ارشاد ہے یرید اللہ ان یخفف عنکم وخلق الانسان ضعیفا, اللہ تعالیٰ کا ارادہ کیا ہے؟ اللہ رب العزت تم سے تمہارے اوپر تخفیف کرنا چاہتا ہے. دین و شریعت کے احکام نازل کر کے وہ تمہیں پریشانی میں ڈالنا نہیں چاہتا, مشقت میں نہیں ڈالنے کا ارادہ ہے اس کا. کیوں؟ وخلق الانسان ضعیفا, کیونکہ انسان کمزور پیدا کیا گیا ہے. آیت کا تعلق شادی بیاہ سے ہے کہ جو لوگ آزاد عورت سے شادی کرنے کی استطاعت نہیں رکھتے, طاقت نہیں رکھتے, ان کے پاس مہر ادا کرنے کے لیے پیسہ نہیں ہے, شریعت نے ایسے لوگوں کو اجازت دی ہے, رخصت رکھی ہے کہ وہ لونڈی سے شادی کر سکتے ہیں. یہ شریعت نے رخصت رکھی آزاد عورت سے شادی کرنے کی استطاعت نہیں انسان کے اندر. کیوں؟ اس لیے کہ انسان یہ جنسی خواہش انسان کا فطری عمل ہے, یہ ہر انسان کے اندر یہ چیز موجود ہے. اگر یہ خواہش جائز راستے سے پوری نہیں ہوگی تو انسان حرام طریقے سے اس کو پوری کرنے کی کوشش کرے گا. انسان کمزور پیدا کیا گیا ہے, حرام راستے میں جا سکتا ہے, اس لیے شریعت نے حرام طریقے سے بچانے کے لیے اس کے سامنے راستہ کھول دیا ہے, آسانی پیدا کر دی ہے کہ تم لونڈی سے شادی کر سکتے ہو. اور جس دین کے ہم ماننے والے ہیں, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا انی بعثتو بالحنیفیت سمحا, کہ مجھے حنیفیت کے ساتھ مبعوث کیا گیا ہے. میں جو دین اور جو شریعت لے کر آیا ہوں وہ دین اور شریعت کیا ہے؟ وہ دین حنیف ہے. یہ ابراہیم علیہ الصلوۃ والتسلیم کی ملت ہے اور ان کا دین ہے. ابراہیم علیہ الصلوۃ والتسلیم کی ملت اور آپ کی شریعت کیا تھی؟ خالص توحید پر مبنی شریعت تھی, خالص توحید والا دین تھا, اس میں کسی بھی طرح کے شرک کو کوئی گنجائش نہیں تھی. نہ تو شرک اکبر کی کوئی گنجائش تھی, نہ شرک اصغر کی کوئی گنجائش تھی, آسان دین تھا. آپ سے اگر پوچھا جائے کون سا دین کون سا طریقہ آسان ہے, توحید پر عمل کرنا آسان ہے یا شرک پر عمل کرنا آسان ہے؟ بندہ صرف ایک کے آگے جھکے, ایک کی عبادت کرے ایک معبود کی, یہ زیادہ آسان ہے یا یہ زیادہ آسان ہے کہ بندہ ہر روز دسیوں معبود کے آگے سر جھکائے, نذرانہ چڑھائے, نیاز مانے, دنیا جہان کے چکر لگائے, یہ آسان ہے یا یہ آسان ہے کہ صرف ایک معبود کے آگے ایک اللہ کے آگے جھکے ایک کی عبادت کرے؟ انسان کی فطرت یہی کہے گی کہ ایک کی عبادت کرنا یہ آسان ہے, بنسبت دسیوں کی, ہزاروں کی, سینکڑوں کی, لاکھوں کی. اور ہمارے ملک میں تو اتنے معبود ہیں, جتنی آبادی ہے اس سے زیادہ ہمارے ملک میں خدا ہیں, معبود ہیں لوگوں کے.
ان کی عبادت کرنا آسان ہوگا یا صرف ایک معبود کی عبادت کرنا آسان ہوگا؟ یہ دین ہمارا دین ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اسی دین کو دے کر بھیجے گئے. اور دوسری صفت اس دین کی آپ نے بیان فرمائی ہے، السمحہ، یہ آسان دین ہے، سہولت والا دین ہے، مشقت والا دین نہیں. اس سے پہلے کی جو شریعتیں تھیں ان کے احکام بعض حالات میں بہت ہی سخت تھے، مشکل تھے، لوگوں کو عمل کرنا آسان نہیں تھا. یہ اللہ ہی کی طرف سے کچھ ایسے احکام تھے، یا پھر ان شریعتوں میں بندوں نے اپنے طور سے کچھ ایسی چیزیں ایجاد کر لی، پیدا کر لی کہ ان پر عمل کرنا ہی ممکن نہیں. آپ کے اسی ملک میں ایسے لوگ موجود ہیں جو سماج سے کٹ کر، سماج کو چھوڑ کر غاروں میں، پہاڑوں میں چلے جاتے ہیں، کبھی نظر نہیں آتے. کچھ خاص اوقات ہیں، کچھ خاص موقع ہیں، اس وقت نظر آتے ہیں، جسم پر لباس بھی نہیں ہوتا ہے، پہنا رہتے ہیں، کہاں کہاں زندگی گزارتے ہیں. کبھی تو یہ شمشان گھاٹ میں دسیوں سال شمشان گھاٹ میں گزار دیتے ہیں، اور غاروں میں، درختوں میں، پیڑوں میں انسانیت سے کٹ کر گزار دیتے ہیں. کیا یہ آسان کام ہے ایسی زندگی گزارنا؟ اللہ رب العزت نے انسان کے ساتھ لباس بھی پیدا فرمایا ہے تاکہ یہ اس کے جسم کی حفاظت کرے، اور جو شرم و حیا کا فطری جذبہ ہے اس کی بھی حفاظت کرتا ہے یہ لباس، اس لیے لباس نازل کیا گیا. تو یہ آسان ہے یا وہ آسان ہے کہ انسان لباس اتار کے کٹیا بنا لے، غار بنا لے، شمشان گھاٹ میں زندگی گزارتا رہے؟ وہ آسان کام ہے؟ قطعاً آسان کام نہیں. اس لیے ہمارے دین میں جسے واضح و صریح الفاظ میں روحانیت کہا جاتا ہے کہ انسان، سارا انسانی سماج اور معاشرہ چھوڑ کر چلا جائے کہیں بیابان اور جنگل میں، پہاڑوں میں، غاروں میں روا جا کے زندگی گزار دے، اللہ کی عبادت کرے یا کسی شیطان یا ابلیس کی عبادت کرے، وہ الگ مسئلہ ہے. اس لیے ہمارا یہ دین آسان دین ہے، اور اسی دین کی رحمت کا ایک حصہ یہ بھی ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے، الاسلام یجب ما قبلہ، جو شخص بھی اس دین کے اندر داخل ہوتا ہے اس کے پچھلے گناہ معاف کر دیے جاتے ہیں، اور مزید یہ کہ جو نیکیاں اس نے پچھلے زمانے میں کی ہوئی ہوتی ہیں وہ کاؤنٹ ہوتی ہیں، اللہ رب العزت کیا اس کی ان نیکیوں کا اجر بھی ملے گا، اچھے اعمال کا اجر بھی ملے گا. اس سے زیادہ رحمت، شفقت اور کیا ہوتے سو سکتی ہے کسی دین کے اندر؟ تو اصل جو موضوع ہے اور جو اصل سبجیکٹ ہے وہ رحمت کا ہے، کہ انسان اس دنیا کے اندر بہت سارے افراد، مخلوقات کے درمیان زندگی گزارتا ہے، لہذا ہمارا رویہ، ہمارا سلوک، انسان ہو اور انسانوں کا کوئی بھی طبقہ ہو، اس کے ساتھ رحم دلانا ہونا چاہیے، دوستانہ ہونا چاہیے، مشفقانہ ہونا چاہیے، یہ جذبات ہمارے دل کے اندر ہونے چاہیے. اگر کوئی قرض سے دبا ہوا ہے، اس کا قرض ادا نہیں ہو رہا ہے، جو صاحب حیثیت ہے اس کے دل میں یہ تڑپ ہونی چاہیے، جستجو ہونی چاہیے کہ اس شخص کا قرض ادا کیا جائے، یا اسی طریقے سے کوئی انسان دیکھ رہے کہ راستہ بھٹک رہا ہے، اس کو صحیح راستہ نہیں مل رہا ہے، بجائے اس کے کہ ہم اس کو تنگ کریں، پریشان کریں، غلط رہنمائی کریں، ایسے شخص کی صحیح رہنمائی ہونی چاہیے. یا کوئی عمر دراز انسان ہے، لڑکھڑا رہا ہے، قدم سنبھل نہیں رہے ہیں، ہو سکتا ہے کہ گر جائے، ہاتھ پیر ٹوٹ جائے، اس کے تکلیف میں مبتلا ہو جائے، یہ انسانی ہمدردی کا تقاضا ہے، رحم دلی کا تقاضا ہے کہ ہم ایسے شخص کی مدد کریں، اس کو سہارا دیں، اور جس ٹھکانے تک وہ جانا چاہتا ہے اس کو اس ٹھکانے تک
پہنچانے کی کوشش کریں. یہ سب رحم دلی کے احساسات ہیں، جذبات ہیں. ہمارے دین نے اس جذبے پر کتنی توجہ دی ہے اور اس جذبے کی کتنی اہمیت ہے ہمارے دین کے اندر. اگر میں صرف اتنا کہوں کہ اس جذبے کے شرف اور اس کی فضیلت کے لیے اتنا کافی ہے کہ اللہ رب العزت نے اس کے جو نام ہیں، جو اسماء ہیں، جو اس کی صفات ہیں، ان صفات میں سے دو اہم صفتیں اللہ رب العزت کی ہیں. سورہ فاتحہ جس کی میں نے تلاوت کی ہے دو آیتوں کی آپ کے سامنے، اس کے اندر یہ دو نام مذکور ہیں اللہ رب العزت کے، جو اس دین کو جس کے ہم ماننے والے ہیں اس کو نازل کرنے والا ہے. اللہ رب العزت کا یہ دین ہے، یہ آسمانی دین ہے. اس کی صفت کیا ہے؟ اس کی صفت ہے رحمان اور رحیم. اس کی یہ دو صفتیں ذکر کی گئی، رحمان اور رحیم، یہ دو نام اللہ رب العزت کے. اور جو مسلمان بھی بسم اللہ پڑھتا ہے یہ دو نام ضرور اللہ رب العزت کے وہ لیتا ہے. ہمیں احساس ہونا چاہیے کہ جس دین کا نازل کرنے والا رحمان ہے، رحیم ہے، کیا اس کے دین کے اندر وحشیانہ پن ہو سکتا ہے، درندگی ہو سکتی ہے، تشدد ہو سکتا ہے؟ جس کا نازل کرنے والا ہی رحمان ہو، رحیم ہو. اور رحمان اور رحیم ہی نہیں بلکہ اللہ رب العزت نے قرآن کے کئی مقامات ہیں ارحم الراحمین، جو رحم کرنے والوں میں سب سے زیادہ رحم کرنے والا ہے، یہ الفاظ ذکر فرمائے اللہ رب العزت نے. اور کچھ آیات میں اللہ رب العزت نے خیر الراحمین، جتنی بھی مخلوق ہیں اس کے اندر جو رحم کے جذبات ہیں یا رحم دلی کرنے کے جو احساسات ہیں، سب سے افضل حسی اور ذات اگر کوئی ہو سکتی ہے وہ اللہ رب العزت کی ذات ہے. اور یہ جذبہ جیسا کہ اس کے شاہان شان ہے، اس کی کیفیت حالت ہم بیان نہیں کر سکتے. لیکن یہ دو نام اس بات کی دلیل ہے کہ جس دین اور مذہب کو نازل کرنے والی ایسی ہستی ہو، کیا اس کے دین میں اس طرح کی ظالمانہ باتیں ہو سکتی ہیں، اس طرح کی انتہا پسندی کی باتیں ہو سکتی ہیں؟ یہ اور اس کے بعد اگر ہم اس جذبے رحمت کو قرآن کے اندر جو ہمارا قانون ہے، جو ہمارا دستور ہے، شریعت کا سب سے پہلا ماخذ ہے، اگر اس قرآن کے اندر اس جذبے رحمت کو تلاش کیا جائے، دیکھا جائے، تو میں آپ سے ذکر کروں، اگر ہم نے غور و فکر کیا ہوگا، قرآن کے اندر 114 سورتیں ہوتی ہیں. سورہ ناس تک، سورہ فاتحہ سے لے کر سورہ ناس تک 114 سورتیں قرآن کے اندر ہیں. کتنی سورتوں کی ابتدا میں بسم اللہ لکھی ہوئی ہے؟ ایک سورت کو چھوڑ کر، سورہ توبہ کو چھوڑ کر، سورت نمبر 9، یا سورہ برات کو چھوڑ کر، 113 سورتوں میں بسم اللہ لکھی ہوئی ہے. ہر سورت کی ابتدا اور اس کا آغاز کہاں سے ہوتا ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں شروع کرتا ہوں اس اللہ کے نام سے جو انتہائی رحم والا ہے اور بہت زیادہ مہربانی کرنے والا ہے. یہ لوگ، یہ علماء کرام اس کا معنی اور مفہوم بیان کرتے ہیں. قرآن ہمارے دستور کی 113 سورتوں کی ابتدا اسی رحمان اور رحیم سے ہوتی ہے. اور اس کے بعد بسم اللہ کے بعد، اللہ کے نام کے بعد یہی دو صفتیں ذکر کی جاتی ہیں. ایسا بھی ہو سکتا تھا کہ اللہ رب العزت کی اور بہت ساری صفات خود قرآن میں ذکر کی گئی ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی ذکر فرمائی ہے، کسی اور صفت کے ذریعے سے بھی یہ بات کہی جا سکتی تھی. مثلا یہ بھی کہا جا سکتا تھا بسم اللہ العظیم، میں شروع کرتا ہوں اس اللہ کے نام سے جو عظیم ہے. بسم اللہ السمیع، میں شروع کرتا ہوں اس اللہ کے نام سے جو سننے والا ہے. بسم اللہ الحکیم، بسم اللہ البصیر،
اللہ کی بہت ساری صفات ہیں قرآن کے اندر ذکر کی گئی ہے، اس کے نبی نے بیان فرمائی ہے، لیکن انہی دو ناموں کے ذریعے سے اس بسم اللہ کو شروع کیا گیا ہے، اور ہر سورت کی ابتدا اسی سے کی گئی ہے. اور یہ بھی ہو سکتا تھا کہ اللہ رب العزت دونوں ناموں میں سے صرف ایک نام کو یہاں باقی رکھتا، بسم اللہ الرحمن، اور رحمان کے بعد کوئی اور ایسی صفت جو اس کے مد مقابل ہوتی، القہار الجبار، جہاں یہ پیغام دینا مقصود ہوتا کہ اللہ رب العزت رحمان بھی ہے اور رحمان کے ساتھ ساتھ قہار بھی ہے، جبار بھی ہے، منتقم بھی ہے، بھی ہو سکتا تھا، لیکن اللہ رب العزت نے دو قریب قریب لفظ ایک ساتھ ذکر فرمائے، رحمان اور رحیم کے یہ دو لفظ ایک ساتھ ذکر فرمائے، اس سے آخر کوئی پیغام تو مقصود ہوگا کہ اللہ رب العزت ان دو صفتوں کے ذریعے سے کیا پیغام دینا چاہتا. اللہ رب العزت کی بے شمار صفات ہیں، ان صفات میں سے اولیت اگر کسی صفت کو حاصل ہے تو وہ اللہ رب العزت کی صفت رحمت ہے، یہ اس کا قانون ہے، یہ اس کا دستور ہے. قرآن کی چاہے انتہا ہو چاہے ابتدا ہو، اگر ہم قرآن کو پڑھنا شروع کریں گے ہمارے دل کے اندر یہ احساس ہونا چاہیے، یہ شعور ہونا چاہیے کہ ہم جس ہستی کے سامنے بیٹھے ہوئے ہیں یا حالت نماز میں جس ہستی کے سامنے ہم کھڑے ہوئے ہیں وہ کون ہے، وہ رحمان ہے، وہ رحیم ہے. اور جب اللہ رب العزت رحمان اور رحیم ہے، اور جو قانون، جو احکام، جو دستور اس کتاب میں نازل فرمائے وہ بھی اس کی رحمت ہی کا ایک حصہ اور اس کا ایک نمونہ ہے. لہذا ہمارے اوپر یہ الزام عائد کرنا کہ یہ دین درندہ دین ہے، وحشیانہ دین ہے، تشدد کا دین ہے، اس کی کوئی حقیقت نہیں ہے، لیکن افسوس کا مقام یہ ہے کہ مسلمان شاید اس غور و فکر کے ساتھ نہ تو بسم اللہ کو پڑھتے ہیں کہ انہیں یہ احساس ہو سکے کہ ہم بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھتے ہیں تو اس کا مطلب کیا ہے، اس کا مفہوم کیا ہے، اس کے تقاضے کیا ہیں، اس کو بھی ہم نہیں سمجھتے ہیں. اور اس کے بعد جو قرآن ہم پڑھتے ہیں، اس کی تلاوت کرتے ہیں، اس کے تقاضوں کو بھی ہم نہیں سمجھتے ہیں. نماز کی ہر رکعت میں مسلمان کو سورہ فاتحہ پڑھنا واجب ہے، ضروری ہے، اس کی ہر رکعت میں ہم یا کوئی بھی بندہ اس کی ہر رکعت میں کیا پڑھتا ہے، الحمدللہ رب العالمین، اور اس کے فوراً بعد پڑھتا ہے الرحمن الرحیم. لہذا ہم سے یہ سورت یہ تقاضا نہیں کرتی ہے کہ آخر ہم سمجھیں تو صحیح کہ ہر نماز میں جس کو لازم قرار دیا گیا ہو اور ہم اس کا معنی ہی نہ جانتے ہوں، مطلب ہی نہ سمجھتے ہوں کہ اس کا مطلب کیا ہے، ضرورت ہے اس بات کی کہ مسلمان کم از کم اپنی نماز کا معنی اور مفہوم تو سمجھ سکیں کہ آخر وہ اللہ کے سامنے کھڑے ہوتے ہیں تو کیا کہتے ہیں، اس کے تقاضے کیا ہیں، اللہ تعالیٰ کی کون سی صفات ان کے سامنے ہیں، اللہ کی ہستی اور ذات کا ایک خاص تصور تو پیدا ہو ان کے اندر کہ ہم رحمان کے سامنے کھڑے ہیں، رحیم کے سامنے کھڑے ہیں، جو معاف کرنے والا ہے، رحمت کرنے والا ہے، درگزر کرنے والا ہے. یہ تقاضا ہے الرحمن الرحیم کا. اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ جو صحیح باتیں ہم نے سنی ہیں ان پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور انشاءاللہ زندگی رہی تو آئندہ پھر اس سلسلے میں گفتگو ہوگی. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.